मुल्क की बिजली ऑन ऑफ का बटन हमारे पास है। अली अमीन गंडापुर का पन बिजली वाजिबात और लोड शेडिंग में कमी के लिए विफाक को 15 दिन का अल्टीमेटम। कहा विफाक ने मेरी बात ना सुनी तो खैबर पख्तूनख्वा में वापडा के दफातर पर कब्जा कर लूंगा। सूबाई असम्बली में खिताब करते हुए विफाक के ज़िम्मे वाजिबुल अदा 50 अरब रुपए 2 माह के अंदर अदा करने का मुतालबा। बोले मैंडेट भी हमारा चोरी हुआ और इल्जाम भी हम पर लगाए जाते हैं। अवाम के लिए चोर का लफ्ज बर्दाश्त नहीं। उस जगह मत ले जाएं जहां से वापसी मुमकिन ना हो। मुझसे बात किए बगैर किसी का बाप भी मेरे सूबे पर टैक्स नहीं लगा सकता। फैसल वावडा और मुस्तफा कमाल को तौहीन अदालत का नोटिस जारी। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों को जाती हैसियत में तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ने फैसल वावडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर असखुद नोटिस की समाअत के दौरान कहा, जो तनकीद करनी है हमारे सामने करें। ये नहीं हो सकता आप इदारे पर चढ़ दौड़ें, इससे अदलिया पर एतमाद खत्म होगा। ऐसा लगता है किसी खास मकसद के तहत ये किया गया। आप रुकने पार्लियामेंट थे, वहां तकरीर कर लेते, प्रेस कॉन्फ्रेंस की क्या जरूरत थी। बुरा किया है तो नाम लेकर कहें, इदारे को निशाना बनाने की इजाजत नहीं देंगे। जुल्फिकार अली भुट्टो केस का हवाला दिया गया। उस केस में हमने अपनी इस्लाह की। केस की समाअत 5 जून को दोबारा होगी। बानी पीटीआई के खिलाफ टेरियान केस 1 साल बाद समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की सरबराही में 3 रुकनी नया बेंच तश्कील। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज बेंच में शामिल। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में समाअत करने वाला बेंच टूट गया। साबिका बेंच में शामिल जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने अपना फैसला वेबसाइट पर अपलोड कर दिया था। दोनों जजेस ने टेरियान केस नाकाबिले समाअत करार दिया। केस की समाअत 21 मई को होगी। बानी पीटीआई को जेल में मिलने वाली सहूलियात हमें भी दी जाएं। मुख्तलिफ जेलों में बंद कैदियों का पंजाब हुकूमत को खत लिखा। बानी पीटीआई को 6 बैरक्स, खुसूसी खुराक और एक्सरसाइज मशीन दी गई। एक दिन में कई बार मुलाकातें भी करते हैं। ये सब कानून से बाला और प्रिजन रूल्स की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। खत आईजी पंजाब की वसातत से एडवोकेट जनरल पंजाब को भिजवा दिया गया। मौजूदा हुकूमत चंद माह की मेहमान। नून लीग और पीपल्स पार्टी एक दूसरे की कमर में छुरा घोंपेंगे। उमर अयूब की बरक्स राना मुबशिर के साथ गुफ्तगू। कहा विफाकी खैबर पख्तूनख्वा को उसका हिस्सा नहीं दे रहा। अली अमीन ने बिल्कुल दुरुस्त तकरीर की। बानी पीटीआई के खिलाफ केसेस पर आने वाले खुद जेल जाएं और उन्हें हुकूमत की पेशकश करें। गंदम के बाद चावल बहरान भी आने वाला है। कौमी असम्बली में जरताज गुल के खिलाफ नामुनासिब अल्फाज के इस्तेमाल पर तारिक बशीर चीमा की रुकनीत मुअत्तल। स्पीकर की जानिब से रवां सेशन में मुअत्तली की दरख्वास्त ऐवान ने मंजूर कर ली। अयाज सादिक ने कहा, कल एक वाकया हुआ जिससे बहुत से मेंबरान की दिल आजारी हुई। तारिक बशीर चीमा की मुअत्तली का फैसला तमाम अरकान का मुत्तफिका था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ऐवान में मेहमानों की तादाद कम करने का मुतालबा। पार्लियामेंट में गैर जरूरी अफराद का दाखिला ममनू करार। कौमी असम्बली इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। नए बेल आउट पैकेज पर मुज़ाकरात में IMF का एक बार फिर पाकिस्तान से अखराजात में कमी का मुतालबा। भारी कर्जों पर सूद की अदायगी मईशत पर बोझ करार। सूद की अदायगी विफाक की खालिस आमदन से भी बढ़ गई। अगले माली साल कर्जों पर 9,787 अरब रुपए तक जाने का इम्कान। आलमी मालियाती इदारे ने हुकूमत को स्टेट बैंक से मजीद कर्ज लेने से भी रोक दिया। कर्ज लेने की बजाय हुकूमती कंपनियों की निजकारी का अमल तेज करने पर जोर। मुनाफा बख्श हुकूमती कंपनियों के हिस्से स्टॉक मार्केट पर लाने की तजवीज़। PIA की निजकारी 8 मकामी और बैनुल अक़वामी सरमायाकार ग्रुपों ने प्राइवेटाइजेशन कमीशन को PIA खरीदने के लिए दरख्वास्तें दे दी। लाए जिना, ब्लू वर्ल्ड सिटी, एयर ब्लू और RF हबीब कॉरपोरेशन का PIA खरीदने में दिलचस्पी का इजहार। चीन की शांसी कंपनी जेरी इंटरनेशनल, पाक एथनॉल ने भी दरख्वास्तें जमा करा दी। 3 सरमायाकार ग्रुपों का कंसोर्शियम बी होल्डिंग्स भी खरीदारी का ख्वाहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी वफ़द की मुलाकात। चीनी कंपनी का पाकिस्तान में मादनियात और कानकनी में सरमायाकारी बढ़ाने में दिलचस्पी का इजहार। वज़ीर आज़म ने कहा, बैरूनी सरमाया बढ़ाने के लिए तरजीही बुनियादों पर काम कर रहे हैं।
چین پاکستان کا دیرینہ دوست اور ترقی میں اہم شراکت دار ہے۔ چین نے ہر برے وقت میں مدد کی، مجھ سمیت پوری قوم مشکور ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس، صنعتی ترقی اور برآمدات بڑھانے کے لیے صنعتوں کو کم لاگت پر بجلی اور گیس کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعظم نے کہا، صنعتوں کو سہولیات فراہم کرنا بلین ترجیح، حکومت صنعت کاروں کو درپیش مسائل فوری حل کرے گی۔ پاکستان نے ٹیکنالوجی ایکسپورٹس میں تاریخ رقم کر دی۔ ٹیکنالوجی برآمدات تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق اپریل میں 31 کروڑ ڈالر کی ٹیکنالوجی ایکسپورٹس کی گئی۔ پاکستان نے رواں مالی سال کے 10 ماہ میں ٹیکنالوجی ایکسپورٹ سے 2 ارب 60 کروڑ ڈالر کمائے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے قومی ہاکی ٹیم کی ملاقات۔ آرمی چیف نے ٹیم کی شاندار کارکردگی کو سراہا، کھلاڑیوں کے مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ سپاہ سالار نے کہا، قومی ہاکی ٹیم نے شاندار کارکردگی سے قوم کا سر فخر سے بلند کیا۔ صدر پی ایچ ایف نے ٹیم سے ملاقات اور بات چیت پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا۔ مریم نواز نے ایلیٹ فورس کی یونیفارم پہن لی۔ لاہور میں بیدیاں ٹریننگ سینٹر کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتی ہیں، ایلیٹ فورس کا حصہ ہونا اعزاز کے ساتھ بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے۔ آئی جی پنجاب پولیس فورس میں تبدیلیاں لا رہے ہیں، جو بھی ضروری ہوگی پوری کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹرانسپورٹ کرایوں میں کمی یقینی بنانے کا حکم۔ لاہور میں ٹرانسپورٹ کا 5 سالہ پلان طلب۔ پنجاب میں زیادتی کی سزا 10 سے 15 سال تک بڑھانے کی تجویز کا جائزہ۔ پنجاب میں طلبہ کو موٹر بائکس کی قراردادی ابھی نہیں ہوگی۔ لاہور ہائی کورٹ نے حکم امتناع میں توسیع کر دی۔ اسکیم کو ماحولیاتی این او سی سے مشروط کر دیا گیا۔ کہا، منصوبے سے پہلے ماحولیاتی این او سی نہ لینا فوجداری جرم ہے۔ عدالت کا لاہور کے تمام پارکس کو فعال کرنے کا حکم۔ خیبر پختونخوا حکومت نے پنجاب کے کاشتکاروں سے گندم کی خریداری کا آغاز کر دیا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں، پنجاب حکومت نے کاشتکاروں سے گندم نہیں خریدی۔ پنجاب کے کاشتکار ہمارے بھائی ہیں، ان سے گندم خرید رہے ہیں۔ مقامی کاشتکار ہماری اولین ترجیح، لیکن پنجاب کے کسان بھائیوں کا نقصان برداشت نہیں کریں گے۔ پنجاب کے تعلیمی اداروں میں موسم گرما کی تعطیلات کا اعلان۔ چھٹیاں 1 جون سے 14 اگست تک ہوں گی، نوٹیفیکیشن جاری۔ گرمی کی شدید لہر کے بعد محکمہ اسکول ایجوکیشن نے اوقات کار تبدیل کر دیے۔ پیر سے جمعرات اسکول صبح 7 بجے لگیں گے، چھٹی 11:30 بجے ہوگی۔ جمعے کو 10:30 بجے اسکول بند ہو جائیں گے۔ فیصلے کا اطلاق تمام نجی اور سرکاری اسکولوں پر ہوگا۔ ماتحت عدلیہ میں ججز تعیناتی کے لیے پنجاب حکومت کو 3 ہفتے کی مہلت۔ ججز تعینات کرنے والی کمیٹی کے ممبران مریم اورنگزیب، مشتبہ شجاع الرحمان اور دیگر کی لاہور ہائی کورٹ میں پیشی۔ مریم اورنگزیب نے عدالت کو بتایا، پنجاب حکومت نے کمیٹی بنا دی، ججز کا پینل دے دیں، اس میں سے ججز کا تقرر کر دیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا، کس قانون میں لکھا ہے چیف جسٹس حکومت کو ججز کا پینل دے گا؟ مجھ سے غیر قانونی مطالبہ نہ کریں۔ 3 ہفتے میں ججز کی تعیناتی کر کے رپورٹ عدالت میں پیش کریں۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، اوپن کورٹ میں کسی پر کوئی اعتراض نہیں لگانا چاہتے، استدعا ہے کیس چیمبر میں سن لیا جائے۔ سمز بلاک کرنے سے نہیں، نجی کمپنی کے خلاف کارروائی سے روکا تھا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس۔ کہا، پچھلی بار کا آرڈر ایسے نہیں تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم امتناع جاری کرنے کی حکومتی درخواست پر نوٹس جاری کر دیا۔ اٹارنی جنرل نے بتایا، نان فائلرز کو نومبر 2023 سے نوٹس جاری کیے جا رہے ہیں۔ جو شخص جواب جمع کرائے یا ایف بی آر کو مطمئن کر دے تو اس کی سم بحال ہو جائے گی۔ چیف جسٹس نے پوچھا، اس غریب مزدور کا کیا کریں گے جس نے خود کو رجسٹرڈ ہی نہیں کرایا؟ اٹارنی جنرل نے بتایا، نوٹس کسی غریب کو جائے گا ہی نہیں۔ حکومت کی متفرق درخواست پر 22 مئی تک جواب طلب۔ ملک بھر میں یونین کونسل کی سطح پر شناختی کارڈ بنانے اور تجدید کی سہولت ملے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا بڑا اعلان،
لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ، اسلام آباد اور راولپنڈی میں مزید نادرا سینٹرز بنانے کی ہدایت۔ جعلی شناختی کارڈ مافیا کے خاتمے کا بھی حکم۔ نادرا ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ایسا نظام بنایا جائے جس سے شناختی کارڈ بنوانے والوں کے لیے آسانی ہو۔ مسلم طلبہ محاذ کے زیر انتظام سیف فلسطین یوتھ کانفرنس، چیف آرگنائزر تکمیل پاکستان موومنٹ سعد نذیر کا پرجوش خطاب۔ کہا، جمہوریت کفر ہے، جمہوریت شرک ہے۔ فلسطین میں خون اس لیے بہہ رہا ہے کیونکہ خلافت نہیں ہے۔ اپنے سیاستدانوں سے کہیں اللہ اور اس کے رسول کا نظام چاہیے، اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے۔ مزید کہا، وہ دن دور نہیں جب خلافت قائم ہوگی، ہماری فوج اور نوجوان مل کر خلافت قائم کریں گے۔ اپنی جان، مال، عزت، آبرو سب کچھ اس میں مٹا دو۔ پاکستان پاکستان فلسطین کے مسئلے کا حل اتحاد ہے۔ ہمیں ملک اور کرۂ ارض پر اللہ اور اس کے رسول کا نظام لانا ہے۔ آرگنائزر تکمیل پاکستان موومنٹ میسم رضا کا سیف فلسطین یوتھ کانفرنس سے خطاب۔ کہا، اللہ نے ہمیں طاقت دی ہے، اب ہمیں کسی اور کی طرف نہیں دیکھنا۔ کوآرڈینیٹر تکمیل پاکستان موومنٹ ڈاکٹر عمر ریاض عباسی نے کہا، ہم سب کو متحد ہونا پڑے گا، متحد ہوئے بغیر کسی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔